अस्सलामुअलैकुम। क्या आप जानते हैं दुनिया के बेस्ट पाकिस्तानी ड्रामास कौन से हैं? अगर नहीं तो आपको हम आज की इस वीडियो में उन वर्ल्ड फेमस पाकिस्तानी रोमांटिक ड्रामास के बारे में बताएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल कंकर एक वर्ल्ड फेमस ड्रामा है। जब मैंने कंकर देखा तो मुझे खुशी थी कि बिलाखिर किसी मजबूत पाकिस्तानी ड्रामा सीरियल का कैरेक्टर भी है जिसमें औरत को रोते धोते नहीं दिखाया गया, जो कि सरदारी निज़ाम के तहत चलने वाले मुआशरे की सोच और ख्वाहिशात के आगे झुकने को तैयार नहीं थी। कंकर का मरकज़ी किरदार किरण नामी एक बहादुर औरत है जो अपनी मजाजी खुदा यानी कि शौहर के ख़िलाफ़ खड़ी होकर अपने हुकूक की जंग लड़ती है। जुल्म का शिकार बनने वाली आम बहू की बजाय ये किरदार ऐसा है जिससे बहुत सी ख़वातीन खुद को मिलाएंगी और मुमकिन है कि जान कर के घरेलू तशद्दुद के ख़िलाफ़ खड़ा होना दुरुस्त है, इसमें एक उम्मीद या निजात भी पाएँ। ड्रामे की मरकज़ी किरदार लड़की जो कि ज़िद में अपने बदज़ुबान शौहर से तलाक लेती है और दोबारा शादी का फ़ैसला करती है। वो अपने कज़िन अदनान से शादी दोबारा करती है, जिसका ड्रामे के आगाज़ से ही अपनी कज़िन की जानिब झुकाव दिखाया गया है। ड्रामा सीरियल अलिफ वर्ल्ड फेमस ड्रामा है। इंसान के ज़ाहिर और बातिन के दरमियान मुसलसल कशमकश जारी रहती है। बातिन में कायनात के मालिक का खौफ और मोहब्बत मौजज़न रहती है, जिसके बाइस ज़ाहिर की गलत रविश, बदआमाली और भटकी राहें बातिन की इस ताकत पर कभी गालिब नहीं आ पाती। सीरियल में ज़िंदगी के अहम फ़लसफ़ों और हक़ाइक़ को जिस अंदाज़ में पेश किया गया वो देखने से ताल्लुक़ रखता है। सीरियल के मरकज़ी किरदारों कल्बी मोमिन और मोमिना के गिर्द घूमती कहानी दिखाई गई। इस ड्रामा सीरियल की कहानी चकाचौंध पस मंज़र में बनाई गई। कहानी में दोनों मरकज़ी किरदार अपनी अलग राहों पर अपना मकसद हयात तलाश करते दिखाई देते हैं। कल्बे मोमिन का मरकज़ी किरदार हमज़ा अली अब्बासी ने परफॉर्म किया, जो एक कामयाब फिल्म प्रोड्यूसर और डायरेक्टर हैं। इसी कामयाबी के नशे में मदहोश ज़िंदगी की रंगीनियों में वो डायरेक्टर गुम है। मंजर सहबाई, हमज़ा अली अब्बासी, सजल अली और सलीम महराज की अदाकारी इसमें देखने से ताल्लुक़ रखती है। ड्रामा सीरियल दास्तां की शोहरत किसी से ढकी छुपी नहीं सीरीज़ रसिया भट्ट के नावल बानो पर मबनी है। 2010 में ये ड्रामा सीरियल हम टीवी पर नशर किया गया। इसे समीरा फजल ने ड्रामाई तश्कील दी थी। ड्रामे की कहानी 1947 और 56 के दरमियान पेश आती है। ड्रामे में बानो की कहानी दिखाई गई, जो 1947 से पहले के दौर में लुधियाना यानी कि गैर मुनक़सिम पंजाब में वाक़या थी। इस ड्रामा सीरियल की कहानी उन आजमाइशों और मुसीबतों के बारे में है जिनका सामना बानो ने अपनी ज़िंदगी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के वक्फ़ करने का फ़ैसला करने के बाद किया। दास्तां अपनी नौयत का पहला मंसूबा है जिसे पाकिस्तानी मीडिया ने उठाया है। एक ड्रामे की तैयारी महीनों पहले शुरू हुई। फिल्म बंदी में सिर्फ 2 माह से ज़्यादा का अरसा लगा था। इसे अब तक की बेहतरीन पाकिस्तानी टेलीविज़न सीरीज़ में से एक समझा जाता है। ड्रामा सीरियल हम तुम तो एक नया ड्रामा है, लेकिन इस ड्रामे ने आलमगीर शहरत हासिल की है। ड्रामे का सबसे खूबसूरत पैगाम ये था कि औलाद देना अल्लाह के हाथ में है और वो जिसे चाहे बेटे दे, जिसे चाहे बेटी दे, दोनों दे और जिसे चाहे दोनों न दे। सो इस बात पर अफसोस मिलना कि हम औलाद नरीना से महरूम हैं सरासर खुद पर जुल्म है। इस बात के गम में अपनी बेटियों को अपनी तवज्जो और मोहब्बत से महरूम रखना इन्हें नफ्सियाती तौर पर बहुत नुकसान पहुंचा सकता है। सो बेहतर यही है कि अल्लाह की तकसीम पर राज़ी हों और इस महरूमी का बदला अनजाने में बेटियों से ना लें। ना ही ये इख्तियार औरत के हाथ में है कि वो बेटे पैदा करे या बेटियां। सो इसे इस मामले में सज़ा देना या कसूरवार ठहराना कम अकली के सिवा कुछ नहीं। ड्रामे में रमशा खान, अहद रज़ा मीर, जुनैद खान और सारा खान के रोल में आपको ये बात शिद्दत से महसूस होगी। ड्रामा सीरियल रांझा कर दी नाज़रीन के लिए एक ना भुलाई जाने वाला सीरियल है। इस ड्रामे की कहानी ने साबित कर दिया कि काशिफ निसार की शानदार डायरेक्शन और फ़ायज़ा इफ्तिखार के गहरे फ़लसफ़ियाना प्लॉट से पाकिस्तानी ड्रामे आपको दुनिया से बाहर ले जा सकते हैं। इस ड्रामे की मरकज़ी कास्ट में इकरा अज़ीज़, इमरान अशरफ और सैयद जबरान शामिल थे। इमरान अशरफ ने भोला नामी किरदार अदा किया, जिसकी शहरत लाजवाल बुनियादों को छू गई। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि ड्रामा इंडस्ट्री का नया टैलेंट अदाकारी के हवाले से किस तरह बेहतरीन कारकर्दगी का मुज़ाहिरा कर रहा है, तो बिलाशुबह रांझा इसकी बेहतरीन मिसाल है। ये एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा हम टीवी पर ऑन एयर हुआ, अब आप इसे यूट्यूब पर देख सकते हैं। ड्रामा सीरियल प्यारे अफसल ने
عالمگیر شہرت حاصل کی ہے۔ پیارے افضل کی اچھوتی کہانی اور غیر معمولی اداکاری نے مذکورہ سیریل کو راتوں رات ہٹ کر دیا اور دیکھنے والوں کو پی ٹی وی کے سنہرے دور کی یاد دلا دی، جب رات 8 سے 9 بجے کے ڈرامے کے دوران شہر کی سڑکیں ویران ہو جایا کرتی تھیں۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں بالاج اور شہتاج یعنی کہ نعمان اعجاز اور عتیقہ اوڑھو کی پریم کہانی کے ساتھ ناظرین خصوصاً لڑکیوں کی کچھ ایسی جذباتی وابستگی تھی کہ جیسے پیارے افضل ان کے دل کے بہت قریب ہو۔ حمزہ علی عباسی نے ایک شرمیلے خاموش طبع عاشق افضل کا کردار ادا کیا۔ مزے کی بات یہ کہ پوری سیریل میں ان کے ڈائلاگز دوسرے کی نسبت کم تھے۔ بقول فرح ابراہیم، یا تو تم سے بات نہیں ہوتی یا پھر پوری بات نہیں ہوتی۔ اپنی خوبصورت اداکاری کی وجہ سے حمزہ علی عباسی لاکھوں دلوں کی دھڑکن بن گئے اور دیکھنے والے انہیں مزید ڈراماز میں دیکھنا چاہیں گے۔ یہ بات اور ہے کہ پیارے افضل کے خطاب سے چھٹکارا وہ آج تک حاصل نہیں کر پائے۔ ڈرامہ سیریل سنو چندا، بلاک بسٹر فیملی کامیڈی سیریل سنو چندا نے انٹرنیشنل مداحوں کی ایک بڑی تعداد جمع کی تھی اور دوسرے سیزن میں اس نے بڑے تسلسل کے ساتھ ایک بار پھر ریکارڈ توڑ دیا، جبکہ سب سے زیادہ پسند کی جانے والی مزاحیہ سیریل پر 2 ایوارڈز بھی اس سیریل نے اپنے نام کر لیے۔ اس سال کے بہترین تفریحی پیکیجز میں سے یہ ایک سمجھا جاتا ہے اور یہ ناظرین کے لیے کبھی نہ ختم ہونے والا بخار تھا۔ سیریل کی مرکزی کاسٹ میں فرحان سعید، اقرا عزیز، نادیہ افغان، فرحان آغا اور دیگر شامل تھے، جبکہ ارجمند رحیم، رضا تالش اور سبینہ فاروق کی نئی لیکن شاندار شمولیت نے ڈرامہ سیریل کے میٹھے اور مسالے دار موڑ میں اضافہ کیا۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت ایک انٹرنیشنل سیریل ہے جس کی ویورشپ 2 ارب ہے۔ پورے سیریل کے دوران عوام کی بڑی تعداد ماہی اور فرحاد کی خوشی اور غم کے لمحات میں ساتھ کھڑے نظر آئے۔ سیریل کے ہر کردار نے اپنی صلاحیتوں کے ایسے آتش فشاں بکھیرے کہ دیکھنے والے اس کو اپنے آپ سے جوڑنے لگے۔ ڈرامے کی دلکش کہانی میں اتنا سرور دکھائی دیا کہ کچھ آنکھیں فرط جذبات سے بھیگی رہیں تو کئی چہرے خوشی سے کھلکھلاتے نظر آئے۔ میگا سیریل کے تیسرے سیزن کو پہلے کی نسبت مزید نکھار سے پیش کیا گیا۔ ڈرامے نے کامیابی کے ایک سے بڑھ کر ایک سنگ میل کو عبور کر کے شائقین کے دلوں کو فتح کر لیا۔ اس ڈرامے نے نہ صرف ملکی بلکہ بین الاقوامی پذیرائی اور محبتوں کو سمیٹا اور خوب دھوم مچائی۔ ڈرامے کی OST اور ٹیزر نے بھی ہر جگہ ایسے تہلکہ مچایا کہ خدا اور محبت دیکھنے والوں کی بے قراری کی گونج پاکستان ہی نہیں دنیا بھر میں سنائی دی۔ سب سے پہلے اس ڈرامے کا انتہائی پرکشش ٹیزر پیش کیا گیا جسے دیکھتے ہی ہر طرف دھوم مچ گئی۔ اس کے بعد ایک مختصر ٹریلر ریلیز کیا گیا تو اسے محض چند گھنٹوں میں 40 لاکھ سے زائد لوگوں نے دیکھا اور پسند کیا۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں نے بھی اپنی سلیکشن کو صحیح ثابت کر دیا۔ اس ڈرامہ سیریل میں جاوید شیخ جو کہ ایک لیجنڈری ایکٹر ہیں وہ اس سیریل میں شامل ہیں، جبکہ سینئر ایکٹر عثمان پیر صدا اور سنیتا مارشل بھی شامل تھے۔ طوبہ صدیقی، اسد عباس، ہنا بیات، سیمی پاشا، وسیم عباس، سہیل سمیر، جنید خان اور مرزا زین بیگ بھی ڈرامے کی کاسٹ میں شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو پوری دنیا میں مشہور ہونے والا ایک پاکستانی ڈرامہ ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو نے IMDb یعنی کہ انٹرنیٹ مووی ڈیٹا بیس پر دنیا بھر میں مقبول ترین ٹی وی سیریز گیم آف تھرونز کو بھی پیچھے چھوڑ دیا، لیکن کیا یہ واقعی سچ ہے؟ IMDb ایک آن لائن ڈیٹا بیس یعنی اعداد و شمار اور درجہ بندی کی ویب سائٹ ہے جو دنیا بھر سے فلموں، ڈراموں، ویڈیوز اور گیمز وغیرہ کے اعداد و شمار اور ریٹنگ جاری کرتی ہے۔ دنیا بھر میں IMDb کی ریٹنگ کو نہایت معتبر مانا جاتا ہے۔ سرچ انجن گوگل کے مطابق ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو کی ریٹنگ IMDb پر 10 میں 9.9 اور گیم آف تھرونز کی 10 میں سے 9.4 ہے۔ تاہم گوگل کے برعکس IMDb کی ویب سائٹ پر ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو کی ریٹنگ 9.9 کی بجائے 7.7 آ رہی تھی۔ یہ ایک بیوی کی شوہر سے بے وفائی کی کہانی ہے جو خاصی دردناک ہے۔ ڈرامہ سیریل پری زاد۔ پری زاد ایک ورلڈ فیمس ڈرامہ ہے۔ پاکستانی ڈرامہ سیریل پری زاد روایتی محبت کی مثلث کے گرد گھومتے ڈرامہ سے کافی مختلف ہے، جس میں معاشرے میں موجود خلوص محبت، صلہ رحمی، یہاں تک کہ خوبصورتی سے متعلق بھی عمومی رویوں پر سوال اٹھاتے ہوئے انہیں موضوع بحث بنایا گیا۔
اس ڈرامے کا مرکزی کردار پریزاد احمد علی اکبر نے ادا کیا، جو چھوتے کردار ادا کرنے کی وجہ سے کافی شہرت حاصل کر چکے ہیں۔ یہ ایک باضمیر مرد کا کردار ہے جس کے قول و فعل میں تضاد نہیں، وہ رحم دل بھی ہے اور مخلص بھی، جو مشکل وقت میں ہر کسی کی مدد ضرور کرتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے دوست بھی ہیں اور دشمن بھی۔ اس کا کردار اور ماضی دلچسپ ہے۔ اس کی ماں نے اس کا نام اس کی رنگت کے باوجود پریزاد رکھا، اگرچہ والد نے منع کیا، لیکن بڑے ہو کر اس کا نام ہی اس کی سب سے بڑی طاقت بن گیا۔ تو ویئرز، پریزاد ڈرامہ آپ نے اگر نہیں دیکھا تو اسے ضرور دیکھیے گا، کیونکہ ایسا منفرد اور ایسا ماسٹر پیس ڈرامہ آپ کو اس سے زیادہ کہیں اور دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔